اور پیغمبر مذاق میں بھی جھوٹ نہیں بولتے, اور پیغمبر کی سنت بھی ہے. آج ہماری قوم جو اپریل فول مناتی ہے یا اور دیگر جھوٹ بولتی ہے, کہتے نہیں میں تو مذاق کر رہا تھا. یہ سارے مذاق میں جو جھوٹ جو بولتے ہم اس کو جھوٹ نہیں سمجھتے, یہ تو اور زیادہ وبال ہے. اس میں تو پتہ نہیں ایمان جانے کا بھی خطرہ ہے کہ جھوٹ تو سمجھو. اور بچے کسی کو کھانسی سی لگ جاتی ہے نا بچے کو, تو مائیں کیا کہتی ہیں, اوپر دیکھو سونے کی چڑیا, تاکہ بچہ اوپر دیکھے. بچے کو سلانے کے لیے میں, او سو جاؤ بہو آ رہا ہے. اور بہو تو نہیں, تیرا شوہر آ رہا ہوتا ہے, اس کو دیکھ کے شاید سمجھیے کہ بہو آ رہا ہے. یہ سارے جھوٹ ہیں نا جو آج کہہ رہے ہیں. ہم اپنے معاشرے کے اندر کتنے جھوٹ بولتے ہیں. ہاں جی فون کیے, کہاں پہنچے ہو؟ بس حضرت یہاں پہنچا ہوں. وہ بیٹھا ہوا لانڈی میں ہوتا اور کہتا ہے بس یہ ادھر ایئرپورٹ کے پاس پہنچ گیا ہوں. یہ ساری چھوٹی چھوٹی چیزیں نہ سمجھو, یہ بہت بڑی چیزیں ہیں. ہمارا تعلق صدیق کے ساتھ ہے, ہمارا تعلق تقیے کے ساتھ نہیں ہے. صدیق کے ساتھ ہے تو اس نسبت کی لاج رکھنی ہے. نبی تو مذاق میں بھی جھوٹ نہیں بولتے. ایک شخص آیا کہ اللہ کے نبی مجھے گھوڑا دے دیں. فرمایا گھوڑے کا بچہ ہے لے جاؤ. کہ اللہ کے بچے کو کیا کروں گا, مجھے تو گھوڑا چاہیے, بچے پہ سواری تھوڑی کر سکوں گا. فرمایا گھوڑے کا بچہ ہے لے جاؤ. کہ اللہ کے نبی گھوڑا دے دیں, گھوڑے کے بچے تو میرے کام کا نہیں ہے. فرمایا بھائی گھوڑا ہی دوں گا, وہ بھی تو کسی گھوڑے کا بچہ ہے نا. بات بھی کی تو مذاق بھی کیا تو سچ.